زاہدوں کی سانسیں بھی اس طرح نہیں چلتی زاہدوں کی سانسیں بھی اس طرح نہیں چلتی جس ادب سے چلتی ہیں آندھیاں مدینے کیا بتاؤں کتنی ہیں ارے خوبیاں مدینے میں آئے جب یہ آقا کہہ رہی تھی یہ مائیں آئے جب یہ آقا کہہ رہی دفن اب نہیں ہوں گی بیٹیاں مدینے میں کیا بتاؤں کتنی ہیں ارے خوبیاں مدینے میں اور جب بھی ان کے در جان قید ہو کے رہ جان جب بھی ان کے در جان قید ہو کے رہ جان ہے رہائی سے بہتر ہے رہائی سے بہتر ارے بیڑیاں مدینے کیا بتاؤں کتنی خوبیاں مدینے خار کو بھی چنے ہیں ارے کتنی مدینے